सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सैयद साद कादरी को और बेल आइकॉन दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लाइव सेशन में एक सवाल आया था कि बीबी ज़ैनब बिन्त अली रदी अल्लाह तआला अन्हा की कब्र मुबारक कहाँ। तो उस पर मैंने सरसरी तौर पर कहा कि आम मशहूर तो यही है कि वो दमिश्क में है। तो फिर सवाल आया कि भाई वो तो इमाम हुसैन की शहादत के बाद दमिश्क आईं और उसके बाद वो वापस मदीने भेज दी गईं, तो फिर वो दमिश्क में उनकी कब्र मुबारक कैसी है। तो मैंने कहा कि इसमें बड़ी तफसील दरकार है, इसलिए फिर मैं इसको एक दर्स की सूरत में आपके साथ शेयर करूंगा या लाइव सेशन में। तो एक दर्स की सूरत में शेयर कर देता हूँ, फिर और बहुत सारे लोगों का इसमें फ़ायदा हो जाएगा। फिर इस दर्स को इंशाअल्लाह ताला कल लाइव सेशन में इसका लिंक शेयर कर देंगे। तो आम तौर पर मेरे भाइयों और मेरी बहनों ख्याल यही किया जाता है कि हज़रत इमाम हुसैन की शहादत और उसके बाद एक तवील असीरी और मसायब व शदायद के बाद सैयदा ज़ैनब बिन्त अली एक तवील अरसे तक आराम फरमाएंगी, और उसकी वजह यह थी कि दौरान असीरी और मसायब व आलाम ने आपको जिस्मानी तंदरुस्ती से दूर कर दिया था और आप इंतहाई नातवानी का शिकार थी, और आप रजी अल्लाह ताला अन्हा को आराम की अशद ज़रूरत थी, मगर चश्मे ज़माना ने देखा कि ऐसा कुछ न हुआ। आपने उन हालात के बावजूद अपने आराम की तरफ तवज्जो न दी। सैयदा ज़ैनब ने हज़रत इमाम हुसैन के अजीम पैगाम शहादत की इशात को अपनी हयात की सबसे बड़ी जिम्मेदारी तसव्वुर फरमाया। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा इस बात को लोगों में आम करना चाहती थीं कि हमारे खानवादा नबूवत अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या मामलात हुए। आप इस बात की ख्वाह थी कि ये शोले इसी तरह भड़कते रहें और लोग इसकी तपिश को महसूस कर सकें और इन हकायक से आगाह हो सकें, जिनकी खातिर आपके भाइयों और तमाम अजीज़ों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया। अब इसकी इशात की जिम्मेदारी आपके नातवां कंधों पर थी, जिनसे अवामुन्नास को मुतल्ला व आगाह किया जा सके। दीन की तबलीग की जिम्मेदारी और अहमियत के पेश नज़र सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा ने मदीना मुनव्वरा में सिर्फ इसीलिए सुकूनत इख्तियार की कि इनकलाब की बुनियाद रख सकें और अहलियान मदीना को इन हकायक से रूशनास करा सकें जो आपने झेले। इसके बाद एक और फ़र्ज़ आपने अपने ज़िम्मे लिया, मदीना शहर से बाहर दीगर मुकामात का सफ़र इख्तियार करके खून हुसैन के पैगाम को फ़रोग़ दे सकें और शहादत के हकायक व तफासिल आवाम के सामने ला सकें। सैयदा ज़ैनब बिन्त अली की ये जिम्मेदारी 10 मुहर्रम अल हराम 61 हिजरी से शुरू होती है। हज़रत इमाम हुसैन की शहादत के बाद बीबी ज़ैनब ज़्यादा अरसे तक इस आलम फ़ानी में ना रहीं। हज़रत इमाम हुसैन की शहादत के बाद आपके ज़माने वफ़ात के बारे में मौर्रिखीन में शदीद इख्तिलाफ़ पाया जाता है। बाज़ का ख्याल है कि आप वाक़िया करबला के बाद 2 साल 5 माह तक इस दुनिया में रहीं, लेकिन ज़्यादा काबिल एतमाद रिवायत यह है कि आप शहादत हुसैन के बाद 1 साल 5 माह तक इस आलम फ़ानी में रहीं। अब ये बात पर्दा मख्फी में है कि इस दुनिया फ़ानी से आलम जावेदानी की तरफ आपने कब और कहाँ कूच किया, इस बारे में मौर्रिखीन में शदीद बहस है, शदीद इख्तिलाफात हैं कि आखिर बीबी ज़ैनब ने किस जगह वफात पाई और आपको कहाँ सुपुर्द खाक किया गया और कहाँ आपका मज़ार बनाया गया। बाज़ लोगों का ख्याल है और वो इस ख्याल के हामी है कि सैयदा ज़ैनब की वफ़ात मदीना मुनव्वरा ही में हुई और आप वहीं पर दफन हैं, लेकिन नहीं पता कि किधर दफन है। बाज़ रावियों का ख्याल है कि बीबी ज़ैनब ने अपने आखिरी दिनों में सफ़र शाम इख्तियार किया और वहीं से अपने सफ़र आखिरत पर रवाना हुई, और इस ज़मन में एक और रिवायत यह भी आती है कि शाम जाने की वजह यह थी कि शाम के किसी मुकाम पर बीबी ज़ैनब के शौहर अब्दुल्ला बिन जाफ़र की ज़मींदारी थी रदी अल्लाह ताला अन्हु, जहाँ आप रदी अल्लाह ताला अन्हा ज़िंदगी बसर करने और आराम की गर्ज़ से तशरीफ़ ले गई, वहीं साहिब फिराश हुई और सफ़र आखिरत पर रवाना हुई, और वहीं
موجودہ 6 قبور میں سے ایک قبر آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے۔ بعض راویوں کے مطابق آپ کی قبر مبارک مصر میں ہے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ بی بی زینب 61 ہجری میں مصر تشریف لے گئیں، اہل مصر اور وہاں کے عامل آپ کا استقبال کیا، ایک عرصے تک مصر میں مقیم رہیں اور وہیں اس فانی عالم سے رخصت ہوئیں اور آپ کو اسی مقام پر سپرد خاک کیا گیا۔ ایک کتاب ہے جس کا حوالہ میرے سامنے آتا ہے، اس کتاب سے کچھ ایک اقتباس آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ کربلا کی شیر دل خاتون اور اس کی لکھنے والی ہیں ڈاکٹر عائشہ بنت شاطی۔ یہ اس میں لکھتی ہیں کہ بی بی زینب کیا حالات پیدا ہوئے کہ آپ کو مدینہ سے نکلنا پڑا، اور انہوں نے جو اس پر ریسرچ کی ہے تو اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ واقعی ایسے حالات پیدا کیے گئے کہ آپ کو مدینہ سے نکلنا پڑا۔ اب جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ بی بی زینب اپنے تمام اہل خانہ کے ساتھ مدینہ آ گئیں اور اس اشاعت و تبلیغ میں لگ گئیں کہ جس سے تمام دنیا پر ان حقائق کو انکشاف کیا جائے جو اہل بیت پر گزری تھی، کیونکہ یزیدی حکومت ایک جھوٹ کے پل باندھ رہی تھی۔ تو بی بی زینب چاہتی تھی کہ وہ اپنی عمر کا باقی زمانہ اپنے نانا کے مزار اقدس کے سائے میں بسر کرے، لیکن بنی امیہ اس بات پر راضی نہ ہوئے، کیونکہ بی بی زینب اور وہ احباب جو ان کے ساتھ کربلا سے واپس آئے تھے وہ اہل مدینہ کو یزید کے مظالم کی داستانیں سناتے تھے۔ بی بی زینب کا قیام مدینہ اس بات کے لیے کافی تھا کہ غم کی آگ لوگوں کے سینوں میں شہیدوں کی مصیبت پر روشن کرے اور عوام کو یزید کی حکومت کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کے لیے کہے۔ یہاں تک کہ مدینہ کے حاکم نے یزید کو خط لکھا کہ زینب نے اپنی دانائی اور گویائی کی قوت سے اہل مدینہ میں ہیجان برپا کر دیا ہے اور چاہتی ہیں کہ ان کی مدد سے حضرت امام حسین کے خون کا بدلہ لیا جائے۔ یزید نے حکم دیا کہ حسین کے باقی ماندہ خاندان کو مختلف شہروں اور اطراف میں منتشر کر دیا جائے۔ اس پر مدینہ کے حاکم نے بی بی زینب کو بلا کر کہا کہ آپ اس شہر مدینہ سے چلے جائیں، جہاں مرضی چاہے جائیں، پر آپ یہاں نہیں رہ سکتی۔ بی بی کو غصہ آیا اور جوش میں جواب دیا، خدا گواہ ہے کہ ہم پر کیا کیا مصائب گزرے ہیں، ہمارے بہترین لوگوں کو قتل کر دیا گیا اور جو باقی بچے رہے انہیں چوپایوں کی طرح ایک جگہ سے دوسری جگہ ہنکایا گیا، ہمیں بغیر کجاوے کے اونٹوں پر سوار کر کے پھرایا گیا۔ خدا کی قسم اگر تم ہمیں مار بھی ڈالو ہم تب بھی مدینے سے باہر جانا پسند نہ کریں گے۔ بنو ہاشم کی دیگر خواتین نے بی بی زینب سے کہا کہ یہ ظالم لوگ ہیں، کچھ بھی کر گزریں گے، مدینہ چھوڑ دینا بہتر ہے۔ چنانچہ بی بی زینب ان لوگوں کی وجہ سے مدینہ سے چلی گئیں اور پھر اہل مدینہ نے انہیں کبھی نہ دیکھا۔ اب ڈاکٹر عائشہ بنت شاطی اپنی کتاب میں یہ لکھتی ہیں کہ وہ پھر مصر چلی گئیں اور اہل مصر نے ان کا استقبال کیا اور پھر وہ وہیں رہیں تا دم حیات اور پھر وہیں پہ دفن ہوئیں۔ تو اب اس میں اختلاف آتا ہے کہ مصر میں بھی ایک مقبرہ ہے جو وہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ بی بی زینب کی قبر ہے، دمشق میں بھی ایک مقبرہ ہے جس کو وہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ بی بی زینب کی قبر ہے، اور اہل مدینہ بھی کلیم کرتے ہیں کہ بی بی زینب کی قبر یہاں ہے اور یہی مدفون ہے۔ بہرحال سیدہ زینب بنت علی کا مدفن شام میں ہو یا مدینہ میں، بہر صورت آپ کی عظمت و جلالت اور روحانی اقدار کے فیض سے بہرہ مند ہونے والے اپنے اخلاص بھری نگاہوں کو آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی زیارت سے مشرف و منور کرتے ہیں اور آپ کی روحانی شخصیت کے پرتوں میں رضائے الہی کی امید پر تمام اہل حق اور صاحبان ایمان کے دل ہی آپ کا مزار ہے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلو علی الحبیب، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ آپ مجھے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو دیئے گئے ای میل ایڈریس پر آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں، اسی طرح آپ ہمارے ٹویٹر کے اکاؤنٹ کو جوائن کر سکتے ہیں، انسٹاگرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، اور فیس بک پر بھی آپ ہمارے ایک سے زائد پیجز ہیں، ایک انگلش میں ایک اردو میں، انہیں فالو کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ یوٹیوب پر بھی پوچھ سکتے ہیں اور ان اور مختلف پلیٹ فارم۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔